السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، رحمت آباد ٹی وی چینل ریاست آندھرا پردیش کے شہر رحمت آباد شریف کا پہلا نیوز چینل ہے جو کہ آج مقبول عام ہو چکا ہے۔ دن بھر کی تازہ خبروں کے لیے دیکھتے رہیے رحمت آباد ٹی وی چینل۔ سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں۔ اللہ حافظ۔